इस बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं, जनूबी वजीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट पर फायरिंग की गई। ISPR के मुताबिक फायरिंग के तबादले में 2 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए। शोहदा में हवलदार मतलूब आलम सिपाही सुलेमान शौकत शामिल हैं। आपको बताएं, जनूबी वजीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट पर फायरिंग की गई है और ISPR के मुताबिक फायरिंग के तबादले में 2 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए। शोहदा में हवलदार मतलूब आलम सिपाही सुलेमान शौकत शामिल हैं। वज़ीर रेलवे शेख रशीद का कराची सर्कुलर ट्रेन का किराया 30 रुपए करने का ऐलान। कहते हैं कल शहरी मुफ्त सफ़र कर सकेंगे। 15 रोज बाद ट्रैक 14 किलोमीटर बढ़ा देंगे। 1 साल में KCR को मुकम्मल मॉडर्न कर देंगे। सर्कुलर ट्रेन को खुले टेंडर के साथ प्राइवेट करने की भी तैयारियां हैं। ये नया ट्रैक है बिल्कुल, और हमें उम्मीद है कि हम 15 दिन में इन क्रॉसिंग को मुकम्मल कर लेंगे। इसके किराए का फैसला तो क्योंकि 50 रुपए हुआ है, लेकिन मैं इसको 30 रुपए करने का ऐलान करता हूँ। 30 रुपीज़ इसका किराया होगा और कल के दिन की सवारी भी मुफ्त का ऐलान करते हैं। ये 14 किलोमीटर का 15 दिन के बाद और इसमें फैसला इजाफा करेंगे ताकि लूप सारा कवर हो जाए। ये हम इसको 1 साल के अंदर बिल्कुल मॉडर्न कर देंगे टोटली। KCR को वेलकम करेंगे जब ये पूरी तैयार हो गई। अगर लेना चाहे कोई प्राइवेट पार्टी तो हम ऑक्शन खुले टेंडर के साथ देने के। कराची सर्कुलर रेलवे का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया गया। वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद भी ट्रेन में सवार हैं। हम इसी हवाले से बताएंगे हमारे नुमाइंदे हबीब खान जो कि शेख रशीद के हमरा हैं, उनसे जानते हैं। हबीब, बताएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, कराची सर्कुलर रेलवे का जो है वो आज बाकायदा तौर पर आगाज़ कर दिया गया है और इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए इसी पर वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद साहब मौजूद है। सर, कराची वालों को आज आपने एक तोहफा दिया है और मज़ीद क्या कराची वालों को इंशाअल्लाह अगली इस 14 तारीख को रंगी तक ले जाएंगे इसको। फिर 1 साल में सारा सर्कुलर बिल्कुल मुकम्मल कर देंगे, कब्जे हैं ख़त्म करवाएंगे और एक तारीखी सर्कुलर रेलवे चलाएंगे। सर, आपकी जानिब से ऐलान किया गया है कि कल लोगों को मुफ्त ट्रेन दी जाएगी, तो सफ़र कर सकते हैं 2 टूर। और आइंदा दिनों में क्या किराया? 30 रुपए किराया जब तक औरंगी शामिल नहीं होता। जब औरंगी शामिल हो जाएगा 50 रुपए का। शहरियों को क्या नसीहत करेंगे आखिरी? शहरियों को अल्लाह रसूल का वास्ता चीज़ें ना निकालना। बिल्कुल, वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद साहब का कहना यह है कि शहरियों को जो है वो इस ट्रेन का ख्याल रखना होगा और आइंदा चंद दिनों में मुकम्मल तौर पर यह मनसूबा जो है वो बहाल कर दिया जाएगा। बहुत शुक्रिया आपका। यूनिवर्सिटी बस स्टॉप के करीब BRT बस खराब हो गई। मुसाफिरों को स्टेशन से पहले उतार दिया गया, जिन्हें पैदल स्टॉप तक जाना पड़ा। जबकि तर्जुमान ट्रांस पेशावर का कहना है BRT बस सर्विस बिला ताअत्तुल जारी है। ऑपरेशंस में मामूली फॉल्ट आना गैर मामूली नहीं है। अजमत अली शाह से तफसीलात जानते हैं। जी अजमत। बिल्कुल, पेशावर बस रैपिड ट्रांजिट की बस जो है वो दोबारा से ख़राब हो गई है और ये तकरीबन 5वीं दफ़ा है कि इस तरह की जो मसाइल हैं वो बसों में आ रहे हैं। यूनिवर्सिटी जो कि पेशावर यूनिवर्सिटी है उसके स्टेशन के करीब ये गाड़ी ख़राब हुई है, जबकि ट्रांस पेशावर जो कि इस बसों के लिए कंपनी है, उनके तर्जुमान के मुताबिक ये मामूली ख़राबी थी और इसको ख़राबी नहीं कहा जा सकता। लेकिन ये बस जो थी वो ख़राब हुई और फिर सवारियों को उतार कर उन्हें जो नज़दीकी स्टेशन था वहाँ पर पैदल जो है वो उनको जाने पर मजबूर किया गया। जी ठीक है अजमत, बहुत शुक्रिया आपका। इश्तिहारियों की तकरीरें नशर करने के केस के दौरान चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए, किसी मफरूर के लिए कोई रिलीफ नहीं। किसी इश्तिहारी का इंटरव्यू ऑन एयर करने की इजाज़त दी तो तमाम मफरूरों को ऑन एयर जाने का हक मिलेगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं। एहतशाम कियानी हमारे साथ मौजूद है। एहतशाम, बताइएगा अदालत की जानिब से मज़ीद क्या रिमार्क्स दिए गए? देखिए, दरख्वास्त गुजारों की जानिब से एडवोकेट सलमान अकरम राजा अदालत के सामने पेश हुए और उन्होंने ये दलाइल दिए कि इश्तिहारी मुल्ज़मान जो हैं उन पर पैमरा ने उनकी जो तकरीर है उसको नशर करने पर पाबंदी लगाई है, तो इसके जो सहाफ़ी हैं उन पर यह पाबंदी लगाई जा रही है और वो इसके मुतासरा हैं। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने ये रिमार्क्स दिए कि सियासी अदम इस्तेकाम के बायस जो हालिया चंद सालों में अदलिया ने बहुत सफ़र किया है। अगर किसी ने कोई अपील दायर नहीं की
तो इसका ये मतलब है कि इस हुक्म से मुतासरा कोई नहीं है। अगर कोई मुतासरा शख्स होता तो वो खुद अदालत के सामने आता और जो मफरूर मुल्ज़मान हैं उनको तब तक रिलीफ नहीं दिया जा सकता जब तक वो अदालत के सामने सरेंडर ना कर दें। इस तरह अगर किसी एक शख्स को रिलीफ दे दिया तो तमाम जो भी इश्तिहारी और मफरूर मुल्ज़मान होंगे वो अदालत से इस बुनियाद पर रिलीफ मांगेंगे। ये दलाइल दिए गए सलमान अकरम राजा की जानिब से कि पिटिशनर्स चाहते हैं कि उन्हें अवाम तक मालूमात पहुंचाने से ना रोका जाए। चीफ जस्टिस ने यह रिमार्क्स दिए है कि आप क्या चाहते हैं कि परवेज मुशर्रफ की तकरीर भी नशर की जाए। इस पर सलमान अकरम राजा ने कहा कि हम किसी एक शख्स की बात नहीं कर रहे। कोई भी चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि कोई मफरूर अदालत नहीं आया, पिटीशन इतनी सादा नहीं है। रोजाना ये डिस्कस किया जाता है कि जो मफरूर मुल्ज़मान हैं उन्हें जो एयर टाइम है उससे रोका गया है। ये बताएं कोई शख्स मफरूर क्यों होता है, अदालत मफरूर क्यों डिक्लेयर करती है। आप मफरूर परवेज मुशर्रफ या किसी और के लिए रिलीफ मांगने आए हैं, जिस पर सलमान अकरम राजा ने कहा कि पेमरा का ऑर्डर साफियों और मीडिया पर्सन्स के लिए है और वो इसके मुतासरा फरीक है। अदालत ने सलमान अकरम राजा को वक्त दिया है कि वो आइंदा समात पर अदालत को मुतमईन करें कि वो अपनी दरख्वास्त जो है उसमें जो प्रेयर उन्होंने अपनाई है उस पर अदालत को मुतमईन करें। अदालत ने 16 दिसंबर तक केस की समात मुलतवी कर दी है। 16 दिसंबर तक केस की समात मुलतवी की गई है। एहतशाम, बहुत शुक्रिया। गिलगित बल्तिस्तान में फातेह आज़ाद उम्मीदवार ने PTI में शमूलियत इख्तियार कर ली। GBLA9 सिकरदू 3 से मुंतखब आज़ाद उम्मीदवार वज़ीर सलीम PTI में शामिल हो गए। वज़ीर सलीम ने तहरीक इंसाफ के चीफ ऑर्गेनाइज़र सैफुल्लाह खान नियाज़ी से मुलाकात की। तफसीलात अवैस कियानी से जानते हैं। अवैस, बताइएगा। जी बिल्कुल, जो आज़ाद उम्मीदवार थे वज़ीर सलीम, उनकी शमूलियत का जो हुई है PTI में, और इस वक्त जब ये शामिल हो रहे थे तो इसमें जो है सैफुल्लाह नियाज़ी थे, जो अली अमीन गंडापुर के हमरा जो है वो मौजूद थे, जबकि दीगर जो PTI की क़यादत है वो भी इसमें जो है वो मौजूद थी। ये बताया जा रहा है कि मजबूत हुकूमत की तश्कील की जानिब जो है वो हम बढ़ रहे हैं, सैफुल्लाह नियाज़ी का कहना है। और इसके साथ उनका ये भी कहना है कि जो दीगर जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनकी भी बहुत जल्द जो है वो PTI में जो है वो शमूलियत का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। ये बताया जा रहा है हमें कि जितने भी आज़ाद उम्मीदवार जो इस वक्त जो जीते हुए हैं उनकी जो PTI की जो क़यादत है गिलगित बल्तिस्तान में जो मौजूद हैं उनके साथ जो है मुलाकातों का सिलसिला जो है वो जारी है। ठीक है अवैस, बहुत शुक्रिया। एक हफ्ते के दौरान स्टेट बैंक के ज़खायर में $1 करोड़ 91 लाख का इजाफा हुआ। मुल्क के मजमूई ज़खायर $20 अरब से तजावुज़ कर गए। पिछले एक हफ्ते के दौरान स्टेट बैंक के ज़खायर में $1 करोड़ 91 लाख का इजाफा हुआ है, जबकि मुल्क के मजमूई ज़खायर $20 अरब से भी तजावुज़ कर चुके हैं। आपको बताते चलें कि पिछले एक हफ्ते के दौरान स्टेट बैंक के ज़खायर में $1 करोड़ 91 लाख का इजाफा हुआ, जबकि मुल्क के मजमूई ज़खायर $20 अरब से भी तजावुज़ कर चुके हैं। मरकज़ी बैंक के ज़खायर $12 अरब 93 करोड़ से तजावुज़ कर गए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए हैं। स्पेशल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन जफर इकबाल को भी कोरोना हो गया है। इसी हवाले से बात करेंगे। ज़ीशान भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ीशान, बताएगा डिटेल्स। तो बिल्कुल देखिए, इस्लामाबाद में कोरोना के वार जारी हैं और सरकारी इदारों में भी कोरोना तेजी से फैल रहा है। इलेक्शन कमीशन में कोरोना वायरस की जद में आ गया है। जराये के मुताबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा कोरोना वायरस का शिकार हो गए, जबकि स्पेशल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन जो है जफर इकबाल, उनको भी कोरोना हो गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और स्पेशल सेक्रेटरी ने दोनों ने खुद को घर पे क्वारंटीना कर लिया। इससे कबल इलेक्शन कमीशन के डिप्टी डायरेक्टर को कोरोना हुआ था, जिसके बाद पूरी ब्रांच जो है वो बंद कर दी गई थी। अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर और स्पेशल सेक्रेटरी जो है वो दोनों कोरोना वायरस का शिकार होने के बाद घर पे क्वारंटीना कर लिया गया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। बराह रास्त ले चलेंगे इस्लामाबाद, जहाँ पे एहतसाब अदालत के बाहर शाहिद खाकान अब्बासी मीडिया से बात कर रहे हैं। क्या हो रहा है, नैब क्या कर रही है? जज साहब, हम अदलिया का एहतराम करते हैं, इस अदालत का भी एहतराम करते हैं। हालांकि अरशद मलिक केस के बाद नैब की अदालतों का मामला बहुत मशकूक हो चुका है। वो एतमाद बहाल करने की कोई कोशिश नहीं की गई, लेकिन आज जज साहब ने फैसला ये दिया कि ये अदालत खुली है, इसमें किसी को आकर रिपोर्ट करने की रुकावट नहीं है।
تو اس لیے میں کیمرہ الاؤ نہیں کر سکتا. تو ہم نے کہا کہ اگر عدالت کھلی ہے تو پھر ہم کیمرہ لے آتے ہیں, ہم خود ریکارڈ کر کے دے دیا کریں گے. اس کا کوئی جواب نہیں ہے. تو اب ہم انشاءاللہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جائیں گے اور ان سے یہ گزارش کریں گے, میں خود جاؤں گا انشاءاللہ, اور گزارش یہ کروں گا کہ میں عوام کو نمائندہ ہوں. آپ نے میرے خلاف جو مقدمہ بنایا ہے وہ عوام کی نمائندہ ہونے کی بنیاد پہ ہے. نیب کا اطلاق عوام کے نمائندوں پر ہو. براہ راست مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. وزیر اعظم پاکستان عمران خان اس وقت ایک روزہ دورے پر افغانستان روانہ ہوئے تھے اور اس وقت وہ وہاں پہ پہنچ چکے ہیں اور وہاں پہ ان کا استقبال کیا جا رہا ہے اور گارڈ آف آنر پیش کیا جا رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان ایک روزہ دورے پر افغانستان کے دورے پر گئے ہیں. وزیر اعظم عمران خان ایک روزہ دورے پر افغانستان میں موجود ہیں اور ان کا استقبال کیا گیا. ایک روزہ دورے میں یہاں پر مختلف پروجیکٹس ہیں جن کے بارے میں بات کی جائے گی, جبکہ بارڈر کی صورتحال کے بارے میں بھی بات کی جائے گی. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی بھی وزیر اعظم عمران خان کے ہمراہ موجود ہیں, جبکہ وزیر تجارت بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں. وزیر اعظم عمران خان کا یہ ایک روزہ دورہ ہے. ایک روزہ دورے پر وہ کابل میں موجود ہیں جہاں پر مختلف امور پر افغان صدر سے بات چیت کی جائے گی, جبکہ بارڈر کی صورتحال اور باہمی تجارت کے بارے میں بھی بات چیت کی جائے گی. صدارتی محل پہنچنے پر افغانستان کے صدر اشرف غنی نے وزیر اعظم عمران خان کا استقبال کیا اور وہاں کی مسلح افواج نے ان کو گارڈ آف آنر پیش کیا. آپ کو بتائیں کہ ایک روزہ دورے پر وزیر اعظم پاکستان عمران خان افغانستان پہنچ چکے ہیں اور وہاں پہ افغان صدر نے ان کا استقبال کیا ہے اور وہ دونوں ملکوں کے درمیان جو باہمی تعلقات ہیں اس پہ بات چیت ہوگی. ایک بار پھر سے اسلام آباد لیے چلیں گے جہاں پہ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی میڈیا سے بات کر رہے ہیں. جو ریفرنس ہے وہ شاید ایک میں 10 صفحے ہیں, ایک میں 9 صفحے ہیں, 4 شیٹ 26 صفحے کی ہے. میں وکیل نہیں ہوں لیکن وکلاء کو پڑھایا تو وکلاء نے کہا کہ جناب جو 64 پوائنٹ ہیں اس کے اندر صرف پوائنٹ نمبر 63 جو ہے وہ 4 شیٹ ہے. یعنی ہم نے کیا جرم کیا ہے وہ صرف شک نمبر 63 میں ہے, باقی یہ سب آپ کی بےعزتی کرنے کے لیے, سیاستدانوں کی بےعزتی کرنے کے لیے یہ اس کے اندر یہ الزامات کی فہرست لگائی گئی ہے جس کا کوئی تعلق اس کیس سے نہیں ہے. اس کا پہلا جو شک ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو ہیں وہ اس ملک کے وزیر رہے ہیں, آپ اس ملک کے وزیر اعظم رہے ہیں اور آپ نے منسٹری آف پیٹرولیم کا نام بدل کے منسٹری آف انرجی کر دیا. یہ ہمارا پہلا جرم ہے اس 4 شیٹ کے مطابق. تو میں نے کہا یہ کون سے قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے یہ بتا دیں. کیا عوام کی ووٹ سے منتخب ہونا خلاف ورزی ہے؟ کیا وزیر ہونا خلاف ورزی ہے کسی قانون کی؟ کیا وزیر اعظم ہونا خلاف ورزی ہے؟ آج یہ مذاق ان عدالتوں میں ہو رہا ہے. 64 شکیں ہیں, 62 جو ہے وہ رام کہانیاں ہیں, صرف تصدیق کرنے کے لیے کہ جو پڑھے گا وہ سمجھے گا بہت بڑا جرم ہو گیا ملک کے اندر. جو 63 نمبر ہے اس میں کوئی کرپشن کا چارج نہیں ہے. میں آج بھی چیئرمین نیب سے کہتا ہوں, ہمت ہے تو ٹی وی پر آ جاؤ, آ کر عوام کو بتاؤ کون سی کرپشن ہوئی ہے. تمہارے 4 شیٹ میں تو یہ کام نہیں ہے. شرم کرنی چاہیے لوگوں کو جو قانون کو سمجھتے ہوئے بھی قانون کی خلاف ورزی کرتے ہیں. اور میں نے پہلے بھی کہا تھا اس ملک میں قانون بنے گا اور یہ لوگ جو قانون کو مذاق سمجھتے ہیں, جو دوسروں کی تصدیق کرنا مذاق سمجھتے ہیں, یہ وہاں پر کٹہرے میں کھڑے ہوں گے. میں تو کہتا ہوں عوام کو دکھائیں, گھبراتے کیوں ہیں, ڈرتے کس بات سے ہیں؟ لگائیں ٹی وی کے کیمرے, دکھائیں عوام کو
کہ کون سے چارجز آپ نے لگائے ہیں. آپ حضرات کا بہت شکریہ. انشاءاللہ یہ تماشا جاری رہے گا, آپ کو بھی ٹی وی کا ٹائم ملتا رہے گا, ہمیں بھی بات کرنے کا موقع ملے گا. جی دیکھیں, بات بڑی سیدھی ہے. یہ الیکشن ریفارم وہاں پر ہوتے ہیں جہاں الیکشن کے قاعدے کی پابندی کی جاتی ہو. 6 سال سے عمران خان فارن فنڈنگ کا کیس کے کاغذات نہیں دے سکا, وہ آج الیکشن ریفارم کی بات کر رہا ہے. جو آدمی خود ایک متنازع ریگڈ الیکشن کے ذریعے آیا ہو, وہ الیکشن ریفارم کی بات کر رہا ہے. تو یہ وہی بات ہے کہ آج چیئرمین نیب جو ہے وہ ہم پہ مقدمے بنا رہا ہے, جس پر خود مقدمے بننے چاہیے وہ آج مقدمے بنا رہے ہیں. اسی طرح عمران خان جو کسی الیکشن قانون کی خود پرواہ نہیں کرتا, وہ الیکشن ریفارم کی بات کر رہے ہیں. تو بات چیت ہوتی ہے پارلیمنٹ میں, حکومت اپوزیشن کا ڈائیلاگ, عوام کے منتخب نمائندوں کا ڈائیلاگ کے لیے الیکشن ہوتا ہے, پاکستان کا پارلیمان بنتا ہے. 2.5 سال میں اس پارلیمان میں عوام کی کوئی بات نہیں ہو سکی. وہاں پر کیا بات ہوگی؟ ہم کسی غیر نمائندہ حکومت سے, متنازع حکومت سے, ریگڈ الیکشن کی صورت میں آئی حکومت سے, سلیکٹڈ حکومت سے کوئی بات چیت نہیں کریں گے. بات کا وقت تھا, پارلیمان تھا, ہم نے موقع دیا. اس سلیکٹڈ حکومت کے باوجود پارلیمان میں آئے جمہوری عمل کو آگے بڑھانے کے لیے. 2.5 سال میں جو تماشا اس پارلیمان کا بنایا گیا, ہم سب کے لیے شرمندگی کا باعث ہے. تو اب فیصلہ جو ہے وہ پاکستان کے عوام کریں گے, فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. اور سب سے بہتر یہ ہے کہ جلد از جلد ایک نئے الیکشن میں جایا جائے, اور اس سے پہلے یہ طے کر لیا جائے سارے فریقین کے درمیان کہ پاکستان کے معاملات پاکستان کے آئین کے مطابق چلیں گے. آئین توڑنے کا حق کسی کو حاصل نہیں ہوگا. یہ ساری بات ہے. شاہد خاقان عباسی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. مزید خبریں بلیٹن کا حصہ بنائیں. عارف والا میں گورنمنٹ گرلز کالج کی طالبہ کرونا کا شکار ہو گئی. کرونا کیس آنے پر گرلز کالج کو 4 روز کے لیے بند کر دیا گیا. عارف والا سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں جہاں پہ گورنمنٹ گرلز کالج کی طالبہ کو کرونا ہو گیا, اور کرونا کے سامنے آنے پر گرلز کالج کو 4 دن کے لیے بند کر دیا گیا ہے. عارف والا سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں جہاں پہ گورنمنٹ گرلز کالج کو کرونا کے سامنے آنے پر بند کر دیا گیا. چیئرمین آل کراچی تاجر اتحاد عتیق میر کہتے ہیں چند دکانداروں کی غیر ذمہ داری کی سزا پوری مارکیٹ کو نہ دی جائے. حکومت مارکیٹوں اور کاروباری مقامات پر ماسک کی تقسیم کو یقینی بنائے. دوسرے مرحلے میں کرونا کی وبا بہت زیادہ شدید ہے, اور میں اسے سخت تشویش کی نگاہ سے دیکھتا ہوں, اس لیے کہ اگر اس مرتبہ بھی احتیاط نہ برتی گئی تو دوبارہ پہلے جیسے لاک ڈاؤن کے ہم متحمل نہیں ہو سکتے. گزشتہ لاک ڈاؤن کے جو منفی اثرات ہیں اب بھی تجارت پہ موجود ہیں, اب بھی کاروبار اس کے گرداب سے نکل نہیں پایا ہے. اس لیے میں تاجروں سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ لازمی طور پہ ماسک لگائیں, اور حکومت اپنے اداروں کو پابند کرے کہ وہ کہیں زیادتی نہ کرے, اور کہیں 2-4 دکانوں کی خلاف ورزی پر پوری مارکیٹ کو سیل نہ کیا جائے. میں یہ بھی حکومت سے استدعا کروں گا کہ ماسک کی جتنی زیادہ حکومتی سطح پہ تقسیم ممکن ہو وہ کی جائے, اس لیے کہ شہر میں غریبوں کی بڑی تعداد ہے جو روزانہ ماسک خرید کر نہیں لگا سکتے. دوسری جانب سندھ تاجر اتحاد کے رہنما جاوید قریشی کہتے ہیں اگر مارکیٹ سمیت کاروباری مقامات پر لاک ڈاؤن کیا گیا تو مزاحمت کریں گے. کاروبار کی جبری بندش کے خلاف احتجاج کیا جائے گا. تاجر قطعی لاک ڈاؤن کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. پچھلے جو لاک ڈاؤن تھا اس میں بہت برے طریقے سے تاجروں کو خاصا نقصان اٹھانا پڑا,
اور حکومت نے کوئی جبرن لاک ڈاؤن کی کوشش کی تو تاجر مزاحمت کریں گے، اور اس کے لیے ہمارے پاس پھر یہی آپشن ہوگا کہ گورنر ہاؤس یا سی ایم ہاؤس پہ ہم آ کر دھرنا دیں، کیوں یہ اب معیشت کو چلانا ہے اور ایس ایم ای کو ساتھ لے کر چلنا ہے اور لوگوں کو بے روزگاری سے بچانا ہے، تو یہ لاک ڈاؤن کا تصور فی الحال ختم انہیں کرنا پڑے گا۔ جہاں تک رہا کرونا، ہم ضرور ایس او پی کے اوپر لوگوں کو ایک اویئرنیس کمپین چلانا چاہتے ہیں کہ لوگوں کو بتائیں کہ یہ ایک مرض ہے، اسے مذاق نہ سمجھا جائے، لیکن معیشت کو بھی اس کے ساتھ چلانا پڑے گا، ضروری ہے، ورنہ یہ حالات خراب ہوگی۔ شاید کرونا سے لوگ بچ جائیں لیکن لاک ڈاؤن کی وجہ سے لوگ بھوک سے نہ مر جائیں۔ روس پاکستان میں LNG ٹرانسمیشن پائپ لائن بچھائے گا۔ نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن کراچی سے قصور تک بچھائی جائے گی۔ دونوں ملکوں کے دوران اس بات پر اتفاق پاک روس ٹیکنیکل کمیٹی کے 3 روزہ اجلاس میں ہوا۔ مزید تفصیلات اویس کیانی سے جان لیتے ہیں۔ جی اویس بتائیے گا۔ روس کی جانب سے پاکستان میں $2 ارب سرمایہ کاری پر اتفاق ہوا ہے۔ روس پاکستان میں ہائی ٹرانسمیشن گیس پائپ لائن جو نارتھ ساؤتھ پائپ لائن جو ہے جس کو کہا جاتا ہے وہ بچھائے گا۔ نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن کے حوالے سے سب سے اہم چیز یہ ہے کہ کل جو اس پر جو ہے جو معاہدے پر دستخط بھی ہو چکے ہیں اور فیصلہ جو پاک روس ٹیکنیکل کمیٹی کے 3 روزہ اجلاس میں کیا گیا ہے۔ یہ 56 انچ کی جو پائپ لائن ہوگی جس سے LNG کی ترسیل بھی ہوگی، اور اس میں جو کل جو سیکٹری پیٹرولیم کی طرف سے جو ہے یہ MOU جو ہے جو اس پہ دستخط کیے گئے اور یہ تقریب جو ہے ایک منعقد ہوئی ہے، اور منصوبہ پاک روس دو طرفہ تعلقات کی مضبوطی میں یہ پہلا قدم ہوگا، عمر ایوب کا یہ کہنا ہے، وزیر توانائی کا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مستقبل میں بھی دونوں ممالک جو ہے دو طرفہ تعاون جو ہے وہ جاری رکھیں گے۔ لیکن یہ نارتھ ساؤتھ پائپ لائن کے حوالے سے جو کافی ہیڈلز تھی وہ کافی جو ہے عرصے سے وہ زیر التوا تھا، لیکن جو ہے اب وہ اپنے طرف بڑھ رہا ہے اور اس پر بہت جلد جو ہے وہ عملاً کام بھی شروع ہو جائے گا، اور روس جو ہے $2 ارب کی جو سرمایہ کاری جس کو وسیع پیمانے پر جو ہے اس کو کہا جا رہا ہے، اور جو انرجی جو سیکٹر ہے پیٹرولیم سیکٹر جو ورلڈ وائڈ اس میں جو ہے اس جو پروجیکٹ کو ایک خاص اہمیت حاصل ہے جس پہ کل جو ہے دستخط ہو چکے ہیں۔ ٹھیک ہے ویس، بہت شکریہ۔ وزیر اعظم عمران خان کا 1 روزہ دورہ افغانستان ہے اور اس موقع پر وہ گارڈ آف آنر ان کو پیش کیا جا رہا ہے۔ 1 روزہ دورہ افغانستان میں کابل میں موجود ہیں، اشرف غنی ان کے ہمراہ موجود ہیں۔ 1 روزہ دورہ افغانستان میں مختلف امور ہیں جن پر بات چیت کی جائے گی، جبکہ افغان مفاہمتی جو بارڈر کی صورتحال ہے اس پر بھی بات چیت کی جائے گی۔ مختلف یادداشتیں ہیں جن پر دستخط بھی کیے جائیں گے۔ 1 روزہ دورہ افغانستان ہے اور وزیر اعظم افغانستان میں موجود ہیں۔ شاہ محمود قریشی بھی اس دورے میں ان کے ہمراہ ہیں، جبکہ وزیر تجارت بھی ان کے ساتھ موجود ہیں۔ آپ کو بتائیں وزیر اعظم عمران خان 1 روزہ دورے پر آج افغانستان پہنچے ہیں، اور صدارتی محل پہنچنے پر افغانستان کے صدر اشرف غنی نے ان کا استقبال کیا اور ان کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا تھا۔ اسلامی جمہوریت کہ جمہوری ریاست فوت وزیر اعظم عمران خان جمهوری ریاست تشریفات و کندک بلندای دگروال عبدالرحیم اسلطی پاکستان عمران خان 1 روزہ دورے پر افغانستان پہنچ چکے ہیں، جہاں پہ ان کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا اور افغان صدر اشرف غنی سے ان کی ملاقات جاری ہے۔ انہوں نے ہی ان کا والہانہ استقبال بھی کیا۔ افغان مفاہمتی عمل کو آگے بڑھانے کے لیے تعاون پر اس ملاقات میں غور ہوگا، جبکہ 2 طرفہ اقتصادی تعاون، پاک افغان بارڈر مینجمنٹ، کراس بارڈر ایشوز پر بھی آج بات ہوگی۔ صدارتی محل پہنچنے پر اشرف غنی نے وزیر اعظم عمران خان کا استقبال کیا، جس کے بعد اس تقریب کے آغاز پر دونوں ملکوں کے قومی ترانے بھی بجائے گئے، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ 1 روزہ دورہ افغانستان ہے اور اس میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور مشیر تجارت رزاق داؤد بھی وزیر اعظم عمران خان کے ہمراہ ہیں، جبکہ افغان مفاہمتی عمل کو آگے بڑھانے پر تعاون پر بھی آج غور ہوگا۔ 2 طرفہ اقتصادی تعاون، پاک افغان بارڈر مینجمنٹ، کراس بارڈر ایشو پر بھی بات چیت ہوگی۔ افغانستان میں کابل میں موجود ہیں وزیر اعظم عمران خان اور افغان صدر اشرف غنی نے ان کا صدارتی محل میں استقبال کیا۔ اس موقع پر ان کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، جبکہ تقریب کے آغاز میں دونوں ملکوں کے قومی ترانے بھی بجائے گئے، جس کے بعد اب ملاقات کا جو سیشن ہے وہ شروع ہو گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان کا یہ 1 روزہ دورہ افغانستان ہے۔
آج اس ملاقات میں افغان مفاہمتی عمل کو آگے بڑھانے کے تعاون پر غور ہوگا، جبکہ دو طرفہ اقتصادی تعاون اور پاک افغان بارڈر مینجمنٹ جبکہ کراس بارڈر ایشوز پر بھی اس ملاقات میں بات ہوگی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک روزہ دورہ ہے جس پہ وزیر اعظم عمران خان آج افغانستان پہنچے ہیں اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی بھی ان کے ہمراہ ہیں۔ اس کے علاوہ مشیر تجارت رزاق داؤد بھی وزیر اعظم عمران خان کے ہمراہ وہاں پہ موجود ہیں۔ اس وقت مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، صدارتی محل میں اس وقت موجود ہیں اور جو افغانستان کے صدر اشرف غنی ہیں انہوں نے ان کا والہانہ استقبال کیا اور گارڈ آف آنر بھی وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو وہاں پہ پیش کیا گیا تھا۔ وزیر اعظم عمران خان کا ایک روزہ دورہ افغانستان ہے اور افغان صدر اشرف غنی کی خواہش پر یہ دورہ کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کو افغانستان آنے کی پیشکش کی تھی، جس کے بعد ایک روزہ دورے پر وزیر اعظم عمران خان افغانستان پہنچے ہیں اور ان کے ہمراہ وزیر داخلہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور مشیر تجارت رزاق داؤد بھی ہیں۔ اس ایک روزہ دورے میں افغان مفاہمتی عمل کو آگے بڑھانے کے لیے تعاون پر بھی غور ہوگا، جبکہ دو طرفہ اقتصادی تعاون پر بھی بات چیت ہوگی۔ براہ راست لیے چلیں گے کراچی، جہاں پہ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نیوز کانفرنس کر رہے ہیں۔ موقع دیں اور یہ ظلم کریں کسی صورت قبول نہیں کیا جا سکتا، اور جماعت اسلامی جو حق دو کراچی کی تحریک چلا رہی ہے اس کے میں ایک دو دن میں نئے فیض کا انشاءاللہ اعلان کروں گا۔ ہماری ابھی مشاورت جاری ہے۔ آپ نے دیکھا کہ ہم نے جب یہ حقوق کراچی مارچ کیا، پھر اس کے بعد جو ہے وہ ہم نے ریفرنڈم کیا، تو دسیوں لاکھ لوگوں نے جو ہے ہمارے اس ریفرنڈم میں پارٹیسپیٹ کیا ہے۔ عمومی طور پر تو یہ ایک ٹوکن چیزیں ہوا کرتی ہیں، لیکن جب ہم نے اس ریفرنڈم کو شروع کیا تو ہم بھی نہیں توقع کر رہے تھے کہ لوگ اتنے سیریسلی جماعت اسلامی کی اس پوری موو کو لے کر چلیں گے، اور اللہ کا شکر ہے کہ لوگوں نے اعتماد کیا، سیریس طریقے سے جو ہے وہ اس میں پارٹیسپیٹ کیا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نیوز کانفرنس کر رہے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم کو شکایت کیوں لگائی؟ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد پر برہم ہو گئے۔ معاملہ کیا ہے یہ جانتے ہیں قذافی بٹ سے۔ قذافی بٹ بتائے گا۔ دیکھیں جی، وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں اس وقت خاصے برہم نظر آ رہے ہیں ان معاملات کے اوپر کہ کچھ وزراء جو ہیں انہیں بائی پاس مسلسل کر رہے ہیں۔ ایک میٹنگ ہوئی جس کے اندر MTI ایکٹ کا معاملہ اٹھایا گیا اور وزیر قانون بشارت راجہ کی جانب سے میٹنگ کے دوران یہ بتایا گیا کہ فائلیں ان کی میز پر آتی نہیں ہیں، لیکن شکایت جو ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس تک بھجوا دی جاتی ہے۔ یہ رویہ جو ہے وہ درست نہیں ہے۔ مسئلہ تھا MTI ایکٹ کا، جو فائل وزیر اعظم جو فائلیں جو ہیں وہ وزیر قانون کے پاس آئی نہیں تھی، لیکن وزیر اعظم اس حوالے سے شکایت کر دی گئی، جس پر وزیر اعلیٰ پنجاب اس میٹنگ کے دوران خاصا برہم ہو گئے۔ وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے اس حوالے سے وضاحت دینے کی بھی کوشش کی، لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب نے انہیں ہاتھ اٹھا کے وضاحت دینے سے منع کر دیا اور بٹھا دیا۔ وزیر صحت جو ہیں وہ خاصی دیر اس میٹنگ کے اندر بیٹھی تل ملاتی رہیں، اور چونکہ وزیر اعلیٰ نے انہیں بات کرنے سے منع کر دیا تھا وہ وضاحت بھی نہیں دے سکی۔ اس میٹنگ کے دوران ہی وزیر صحت وہاں سے اٹھ کر چلی گئیں اور میٹنگ کے اندر وہ مزید نہیں بیٹھی، جس پر وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے خاصا رد عمل بھی سامنے آیا، اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے تمام وزراء کے اوپر یہ واضح کر دیا ہے کہ وہ صوبے کے سربراہ ہیں، انہیں اعتماد میں لینا ضروری ہے۔ براہ راست شکایت نہ کی جائے وزیر اعظم ہاؤس میں، کیونکہ وزراء کی جانب سے یہ رویہ عموماً دیکھنے میں آ رہا ہے کہ وہ کسی بھی معاملے کے اوپر جو ہیں وہ براہ راست وزیر اعظم ہاؤس میں شکایت کر دیتے ہیں۔ اب اس میٹنگ کے دوران MTI ایکٹ کا جو معاملہ تھا، وزیر اعلیٰ پنجاب نے وزراء کے اوپر واضح کیا کہ کسی بھی ایکسپورٹ سیکٹر کے لیے رعایتی بجلی اور گیس کا تنازع حل نہ ہو سکا۔ حکومت نے نئی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو رعایتی بجلی اور گیس فراہم کرنے پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں وقاص عظیم سے۔ جی وقاص بتائیے گا۔
जी, हुकूमत को सेक्टर के लिए रियायती बिजली और गैस का जो तनाज़ा है वो अभी तक हल नहीं हो सका और हुकूमत इस सिलसिले में मुख्तलिफ तजावीज़ के ऊपर गौर कर रही है। ज़राए का ये कहना है कि हुकूमत की ये कोशिश है कि जो नई एक्सपोर्ट इंडस्ट्री आ रही है उसको रियायती निर्खों पर बिजली और गैस फराहम ना की जाए। ताहम इस सिलसिले में एक्सपोर्ट इंडस्ट्री और पेट्रोलियम डिवीजन के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं और ज़राए का ये कहना है कि अगले हफ्ते तक ये तनाज़ा हल हो जाएगा। ज़राए का ये भी कहना है कि हुकूमत ने एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के लिए 6.5 सेंट फी MMBTU पर गैस फराहमी का ऐलान कर रखा है, जबकि 7.5 सेंट पर जो बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। राह रास्त लाहौर लिए चलते हैं। रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस जारी। बहुत शुक्रिया जनाब डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी साहब, आपने बाकी तमाम से कलमात के बारे में फरमाया और मुझे आपने खुतबे के बारे में इरशाद फरमाया। बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व रफ़अना लका ज़िक्रक। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारी खातिर हमने तुम्हारे ज़िक्र को बुलंद किया। अल्लामा इकबाल ने इन्हीं कुरान करीम की आयात मुबारक को कुछ यूँ अपने अशआर में परो दिया। दश्त में दामन कोहसार में मैदान में है, बाहर में मौत की आगोश में तूफान में है, चीन के शहर मराकश के बैरावान में है और पोशीदा मुसलमान के ईमान में है। चश्मे अक़वाम ये नज़ारा अब तक देखे, रिफ़त शान रफ़अना लका ज़िक्रक देखे। आज हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसी शान की रिफ़त के लिए यहाँ पर जमा हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामूस की हिफाजत के लिए हम यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। आज की ये तकरीब ख़ुसूसियत के साथ उन तकरीबात में से एक मरकज़ी तकरीब की हैसियत रखती है जो कि हुकूमत पाकिस्तान के उस फैसले की रोशनी में कि फ्रांस के सरबराह की तरफ से जो ऐलान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के हवाले से किया गया कि आपके खाके सरकारी तौर पे बनाए जाएं, तो पाकिस्तान की तरफ से यह ऐलान हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और आपकी रिफ़त को बयान करने के लिए पूरा एक हफ्ता तकरीबात का एहतमाम किया जाए और दुनिया को ये बताया जाए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान क्या है, कितनी है और किस कदर है। यहाँ पर मैं एक तजवीज़ ख़ास तौर पे जनाब राजा बिशारत साहब आपके सामने रखना चाहूँगा कि यूरोपीय यूनियन की अदालत बराए इंसानी हकूक़ ने एक ऑस्ट्रेलियन औरत की उस सज़ा को बहाल रखा जो उसने 2009 में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हुए कुछ अल्फाज कहने की वजह से ऑस्ट्रेलियन अदालत की तरफ से ली। उसने यूरोपीय यूनियन की अदालत बराए इंसानी हकूक़ में ये अपील की थी कि मेरी इस सज़ा को आज़ादी इजहार राय की बुनियाद के ऊपर ख़त्म किया जाए, लेकिन यूरोपीय यूनियन ने अक्टूबर 2018 में इस सज़ा को बरकरार रखते हुए ये कहा कि इस तरह की आज़ादी राय की इजाज़त नहीं दी जा सकती है क्योंकि ये लोगों में नफ़रत और अदावत को पैदा करेगी। इस तरह के वाक़यात से अदम रवादारी लाहौर और फैसलाबाद में रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस जारी है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। हमारे साथ रहिएगा।